अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी वली चीमा फ्रॉम 92 रेजिडेंस। उम्मीद करता हूँ कि जनाब आप सब खैर खैरियत से होंगे। DHA गुजरांवाला की साइट पे मैं मौजूद हूँ और आप लोगों से आज फ़ाइल्स के रेट डिस्कस करेंगे कि फ़ाइल्स की क्या प्राइसेस चल रही हैं। और आज डेट है 4 अक्टूबर, ठीक है, 4 अक्टूबर आज डेट है। तो आज आपसे फ़ाइल्स के रेट डिस्कस करेंगे। प्लॉट्स के हमने प्रीवियस वीडियो में आपसे डिस्कस किए थे कि सी और जी ब्लॉक के। मेरे राइट साइड पे आपका मेरा फेस है टुवर्ड्स नॉर्थ, मेरे राइट साइड पे सी ब्लॉक है, लेफ्ट साइड पे जी ब्लॉक है। तो आज हम आप लोगों से जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो जनाब फाइल्स के रेट हैं। प्लॉट्स के भी आप रेट्स हमसे ले सकते हैं हमें कॉल करके, और फाइल्स के रेट में आपको बताता चलूँ। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जाके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और उसको ऑल पे रखें ताकि हर नोटिफिकेशन भी आपको टाइम से मिलता रहे। फाइल्स के रेट बताता चलूँ, आपको तकरीबन कह लें कि 24 लाख रुपए की 5 मरला की फ़ाइल मिल रही है, और तकरीबन 39.40 की आपको 10 मरला की फ़ाइल मिल रही है, और 63 से 6350 के दरमियान आपको कनाल की फ़ाइल मिल रही है। ये जनाब DHA गुजरांवाला की फ़ाइल्स के रेट्स हैं। ये कम है, ठीक है, ये बहुत कम है प्लॉट्स की निस्बत। प्लॉट्स की प्राइसेस की बात करता चलूँ तो के ब्लॉक यहाँ से तकरीबन, यहाँ से भी तकरीबन आपको 2 किलोमीटर कह लेंगे, 1.5-2 किलोमीटर आपका यहाँ से दूर है। वहाँ पर आपको 5 मरले के प्लॉट मिलते हैं तकरीबन 28-29 लाख रुपए के, और ये सी ब्लॉक के अंदर आपको प्लॉट मिलता है जनाब 40 लाख। अगर एवरेज की बात करूँ तो 40 लाख रुपए का मिलता है। देखें बहुत बड़ा जंप है, ठीक है। एक 24 लाख और 40 में 16 लाख रुपए का फ़र्क है। फ़र्क सिर्फ ये है कि इनके पोजेशंस होने वाले हैं, और फाइल्स के पोजेशंस आपको तकरीबन, अगर आप आज फाइल ले रहे हैं तो DHA गुजरांवाला ने 2 बैलेटिंग्स करनी है अपनी, ठीक है, 2 बैलेटिंग्स करनी है। और आई होप सो कि उसके अंदर आप जो भी फाइल लेंगे उसमें बैलेट हो, और जैसे जैसे ये पोजेशंस की तरफ जाता जाएगा इनकी प्राइसेस बढ़ती जाएंगी, तो फाइल्स की ऑटोमेटिकली चीज़ें प्राइसेस बढ़ती जाएंगी, और जब भी बैलेटिंग आने वाली होती है उसके बाद फाइल्स की प्राइसेस अच्छा खासा जंप लेती हैं। रियल इस टाइम बेहतरी की तरफ है, और अल्लाह करे कि इसी तरह तरीके से हो। उसकी रीज़न सबसे बड़ी, जो गुजरांवाला की मार्केट में बेहतरी आ रही है, सबसे बड़ी रीज़न जनाब कह लें कि डॉलर की बैक है। एक तो इनके पोजेशंस हैं, ठीक है, एक पोजेशंस हैं, दूसरी इसकी रीज़न जनाब आपकी ये बैलेटिंग की न्यूज़ है, और थर्ड जो बहुत बड़ी रीज़न है वो ये है कि जनाब आपका डॉलर बैक मार रहा है। और डॉलर का सिस्टम इस तरीके से होता है कि जनाब डॉलर के साथ प्रॉपर्टी हमेशा से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रही है, कि जब डॉलर बढ़ता है तो प्रॉपर्टी डाउन जाती है, और जब डॉलर बढ़ता है तो जनाब प्रॉपर्टी डाउन जाती है। तो जब डॉलर नीचे आता है तो प्रॉपर्टी ऊपर जाती है। रीज़न यही है कि बाहर वाला जो बंदा है, जो इन्वेस्टर होता है, जो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर, उसकी हमेशा से कोशिश यही होती है कि वो अपने जो उसने कमाया है उसको मैक्सिमाइज़ कर सके। अगर उसकी पड़ी हुई रकम ही डबल ट्रिपल हो रही हो तो उसको क्या ज़रूरत है प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने की। तो ये वो ज़ाहिर बात है, हर बंदा सोचता है अपने बेनिफिट्स का। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान के अंदर जो डॉलर की गेम है उसको कम किया जा रहा है, ठीक है, उसको रोका जा रहा है, उसकी जो डॉलर ब्लैक किया जाता है उसको रोका जा रहा है। उसकी वजह से प्रॉपर्टी में एक हलचल स्टार्ट हो चुकी हुई है, और पोजेशंस भी आने वाले हैं, तो इंशाल्लाह फ़ायदा है। आज आप देखें कि DC कॉलोनी के साथ हम कंपेयर करते हैं, वैसे तो DHA का कंपैरिजन किसी के साथ भी नहीं आप कर सकते, लेकिन फिर भी अगर प्राइवेट सोसाइटीज़ में अगर मैं अब जाता हूँ तो गुजरांवाला की सबसे टॉप की अगर कोई सोसाइटी है वो DC कॉलोनी है। यहाँ से आगे आपको कैंट मिलता है, कैंट से आगे DC कॉलोनी है। अगर DC कॉलोनी की बात करता चलूँ तो वहाँ पर इस टाइम 5 मरले का प्लॉट तकरीबन आपका 1 करोड़ रुपए का, 10 मरले का 1.5 करोड़ प्लस का है। ये उन एरियाज़ की बात कर रहा हूँ जहाँ पर अभी हल्के फुल्के घर बने हुए हैं, तकरीबन 60-70% आबाद हैं वो ब्लॉक्स, वहाँ के मैं आपको रेट्स बता रहा हूँ। और जो आपकी कनाल है वो तकरीबन आपकी 2.5 करोड़ के राउंड अबाउट चल रही है। कैंट की बात करता चलूँ, कैंट में 5 मरले का तो प्लॉट आपको मिलता नहीं है। आपको कैंट में जो मिलता है जनाब, कैंट के अंदर आपको सिर्फ कनाल के प्लॉट्स मिलते हैं, और कनाल की वैल्यू जो नॉर्मल कनाल भी है वो भी 4.5 करोड़ रुपए की है। तो कल को अब लोगों के पास, और कैंट तकरीबन फुल हो चुका हुआ है, कल को लोगों के पास जो
کل کو لوگوں کے پاس جو آپشن بنتی ہے آپ کی وہ پھر آگے ڈی ایچ سے گجرانوالہ ہی بنتا ہے، اور انشاءاللہ آئی ہوپ سو کہ آتے 3-4 سال کے اندر، 2-3 سال کے اندر یہاں پر آپ کو گھر بنے ہوئے نظر آئیں گے، اور جن لوگوں نے آج انویسٹمنٹ کی ہوگی وہ ایک اچھے ریٹرنز یہاں سے لے کے جائیں گے، اور اگر وہ اپنا گھر بھی بنانا چاہیں تو ان کے لیے یہ بیسٹ پلیٹ فارم ہوگا۔ ایک ٹاپ کلاس سوسائٹی ہے ڈی ایچ اے۔ تو یہ تھا آج کی ویڈیو میں، فائلز کے ریٹ میں نے آپ کو بتائے ہیں، ڈیولپمنٹ آن سائٹ ہو رہی ہے، ہم آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتے رہتے ہیں۔ کوئی بھی انفارمیشن آپ کو کسی قسم کی چاہیے ہو، آپ نے بے شک ہم سے فائل لی ہے نہیں لی، پلاٹ لیا ہے نہیں لیا، کسی بھی قسم کا آپ کو اس میں پرابلم آتا ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری آپ کو یہ فیسلٹی مشورے کی بالکل فری ہے، اور الحمدللہ جتنی چیزیں کرتے ہیں ہم لوگ آپ کو جو مشورہ دیتے ہیں وہ اپنی کیلکولیشنز کے مطابق کوشش یہی کرتے ہیں کہ آپ کو ایمانداری سے وہ اپنا مشورہ دیں۔ اس کی ریزن ہے کہ ہم لوگ یہاں پر ہر ہفتے میں ہمارے 2-3 چکر یہاں پر لگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم آن گراؤنڈ ڈیولپمنٹ کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، مارکیٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں، مارکیٹ میں بھی ہم ہلچل دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں سے اب ریکویسٹ ہے، جن لوگوں کے پاس فائلز ہیں آپ اپنی فائلز کو ہولڈ کر لیں، ٹھیک ہے، فل ہولڈ کریں۔ آپ کے پاس پلاٹ ہیں ان کو ہولڈ کریں، ٹھیک ہے۔ اس سے کیا ہوگا، آٹومیٹکلی آپ کی پرائسز آپ کو گین دینے لگ پڑیں گی۔ اگر بہت کوئی ایمرجنسی ہوئی تو کہیں کسی اور جگہ کی آپ چیز سیل آؤٹ کر لیجئے گا، اس کو فی الحال ہولڈ کریں۔ یہ انشاءاللہ آپ کو 3 سے 4 ماہ کے اندر بہت اچھا گین دینے جا رہے ہیں، اور بہتری آ رہی ہے ڈی ایچ اے گجرانوالہ کے اندر۔ باقی آپ لوگ بھی دعا کریں کہ ڈالر کو ایسے ہی کنٹرول کیا جائے۔ ڈالر کے کنٹرول سے یہ ہوگا کہ آپ لوگوں نے جو انویسٹمنٹس یہاں پر کی ہوئی ہیں ان میں آپ کو ایک اچھا گریجول انکریز نظر آئے گا، اور آئی ہوپ سو کہ ہمارے ملکی حالات بھی بہتری کی طرف جائیں، تو یہ چیزیں ہر ایک بندے کی چیزیں پروفٹ میں جائیں گی۔ اصل میں حقیقت یہی ہے کہ جس بندے کے پاس کو پیسے ہوتے تھے وہ آ جا کے پراپرٹی میں لگاتا تھا، لیکن ہمارے ملک کا مسئلہ یہ ہے نا کہ ہمیں اگر جناب ہم نے ایک ٹائم تھا جب دیکھا کہ سی این جی پاکستان کے اندر بہت زیادہ لگنے لگ پڑی ہیں، تو ہر بندہ سی این جی کی طرف چلنے لگ پڑا۔ جب پتہ چلا کہ جناب رائس مل کا بہت کام ہے، ہر بندے نے رائس مل لگا لی۔ جب پتہ چلا فلور مل کا بہت کام ہے، فلور مل کی طرف ہر بندہ بھاگ پڑا۔ ایسے ہی پراپرٹی میں بھی ہوا، پراپرٹی کے بھی اندر جناب پتہ چلا جناب فائلوں پہ آن چل جاتا ہے، یہ چلا ہو جاتا ہے، ہر بندہ جناب اس چیز کے اندر گھس گیا۔ پھر پتہ چلا جناب ڈالر کی ٹریڈنگ بہت اچھی ہے، ہر بندہ ڈالر میں چلا گیا۔ اور اسی طریقے سے ہمیں کچھ چیزوں کو سمجھنا چاہیے، ہمیں اپنا بھی شعور ہونا چاہیے کہ ہمارے ملک کو اس چیز کا کیا فائدہ اور کیا نقصان ہے۔ تو آئی ہوپ سو کہ اب چیزیں دوبارہ نارمل پوزیشن پہ آ رہی ہیں، تو انشاءاللہ اب ہر بندے کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں جو کماؤں میں اس کا کوئی پلاٹ لے لوں، کل کو میرے کام آ جائے، میرے بچوں کے کام آ جائے، اس نیت سے چیز لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ایک اچھا مارجن ملے گا، اچھا پروفٹ ملے گا۔ یہ دیکھیں ابھی یہاں پر کوئی گھر نہیں بنا ہوا، ٹھیک ہے، ابھی یہ بیس ویلیو کے اوپر آپ کو چیزیں مل رہی ہیں۔ یہ رائٹ ٹائم ہے انویسٹمنٹ کا، آپ انویسٹمنٹ کریں، اور انشاءاللہ دسمبر میں جب پوزیشنز ہو جائیں گے تب بھی میں آپ لوگوں سے ریٹ ڈسکس کروں گا۔ انشاءاللہ ایک اچھا جمپ آئے گا ریٹس کے اندر، ایک بہت اچھا جمپ آئے گا، اور جن بندوں نے آج انویسٹمنٹ کی ہوگی وہ اچھے خاصے فائدے میں رہیں گے، اور جنہوں نے تب کرنی ہوئی وہ بے شک تب کر لیں۔ تو اگر آپ کے پاس پیسے زیادہ ہیں پلاٹ کی طرف آ جائیں، پیسے کم ہیں فائل کی طرف آ جائیں، دونوں میں بینیفٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ جتنی آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی اس حساب سے آپ کو ایکولی اس چیز کا پروفٹ ملے گا۔ تو یہ سارا آج کی ویڈیو کے اندر تھا۔ انشاءاللہ مزید ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آتا رہوں گا۔ اس سے ایٹ دی اینڈ پھر ریکویسٹ یہی ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے ڈیولپمنٹ کی، اور انشاءاللہ جو آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا مشورہ ہم وہی دیتے ہیں۔ تو ابھی یہی مشورہ ہے کہ جناب یہ رائٹ ٹائم ہے انویسٹمنٹ کا، اپنی انویسٹمنٹس کو گراؤنڈ پہ لے آئیں، ٹھیک ہے، پراپرٹی کے اندر لے آئیں۔ اگر ڈالر لیے ہوئے ہیں، چھپائے ہوئے ہیں یا ہولڈ کیے ہوئے ہیں، بائر ہیں، تو ان کو فوراً سیل آؤٹ کریں، اور اس چیز کو ہم ساتھ لے کے چلیں گے انشاءاللہ ایک ویڈیوز کی فارم میں۔ اس لیے پھر ایٹ دی اینڈ آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، پیج کو لائک کر لیں، بیل آئیکن پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔